ترجمہ بدل رہا ہوں اور دلیل سے بدلوں گا. کنتو کنزن مخفیہ کی حدیث قدسی ہے، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، اللہ کہہ رہا ہے. کنتو کنزن مخفیہ، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، فاحببت ان اعرف، میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں. فخلقتک یا محمد، اے محمد میں نے تمہیں بنایا اس لیے تاکہ میں پہچانا جاؤں. کیا ترجمہ کیا میں نے؟ کنتو کنزن مخفیہ، میں چھپا ہوا خزانہ تھا. نبی فرما رہے ہیں من کنت مولا، تو ترجمہ کیا ہوگا؟ میں جس کا مولا تھا. فہذا علی مولا، علی اب اس کا مولا ہے. نبی کی رحلت کے بعد خلافت کی بحث چھیڑنے والوں، میرا مجمع میرے ساتھ نہیں ہے، نبی کی رحلت کے بعد خلافت کی بحث چھیڑنے والوں، نبی نے اپنی زندگی میں بتا دیا خلیفہ کون ہے.